बड़े वसी रकबे ऐसे हैं जो कर्राठी होने की वजह से नाकाबिले काश्त हैं। इस हवाले से आज हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद नवाज शरीफ ज़राई यूनिवर्सिटी के एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर वजीर अहमद खान साहब। एक पौंड के अंदर उसका साइज बड़ा होता है, एक छोटा रखते हैं। जो बड़ा पौंड होता है उसके अंदर आप गोबर, देसी खादें, जड़ी बूटियां काट के डाल सकते हैं, इसके अंदर जिप्सम डाल सकते हैं और इसके अंदर हम पानी भर देते हैं। ये सिर्फ कराची ज़मीनों के लिए नहीं है, आप इससे जो आपका ज़रख़ीज़ रकबा है उसके लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बेसिकली एक टॉनिक के तौर पे काम करता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC एग्री के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान ताहिर नदीम। नाज़रीन, पाकिस्तान में कर्राठी ज़मीनों की बहुत ज़्यादा तादाद है और बड़े वसी रकबे ऐसे हैं जो कर्राठी होने की वजह से नाकाबिले काश्त हैं और हमारे ऐसे काश्तकार जिनके पास वो ज़मीनें मौजूद हैं वो उनसे किसी किस्म की फसल लेने के काबिल नहीं है। तो नाज़रीन, इस हवाले से आज हम मोहम्मद नवाज शरीफ ज़राई यूनिवर्सिटी मुल्तान के सब कैंपस जलालपुर पीरवाला में मौजूद हैं। इस कैंपस की जो ज़मीन है ये भी कर्राठी थी, शोर ज़दा थी, लेकिन इस ज़मीन को यूनिवर्सिटी के साइंसदानों ने, एक्सपर्ट ने इसकी इस्लाह की और इसे काबिल काश्त बनाया और इस वक्त सब कैंपस में इस ज़मीन से मुख्तलिफ़ किस्म की फसलें जो हैं वो काश्त की जा रही हैं और उनसे पैदावार हासिल की जा रही है। इस हवाले से आज हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद नवाज शरीफ ज़राई यूनिवर्सिटी के एसोसिएट प्रोफेसर डॉक्टर वजीर अहमद खान साहब। तो आज हम उनसे पूछेंगे कि उन्होंने क्या तरीका इख्तियार किया कि उन्होंने इन कर्राठी ज़मीनों को काबिल काश्त बना लिया और आज उन ज़मीनों से पैदावार हासिल कर रहे हैं। तो आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले मैं आपको ज़राई यूनिवर्सिटी मुल्तान के जलालपुर के रिसर्च फार्म पे वेलकम करता हूँ और मैं ये नाजरीन को बताना चाहता हूँ कि जलालपुर पीरवाला में ज़राई यूनिवर्सिटी मुल्तान को 500 एकड़ ज़मीन अलाट हुई थी 2012 में और इसमें जो ज़्यादातर सारी की सारी ज़मीन थी वो कर्राठी थी, शोर ज़्यादा थी, यहाँ पे काला कलर बहुत ज़्यादा था और इसके लिए जहाँ दूसरी टेक्निक इस्तेमाल की गई है मैनेजमेंट की या सैलिनिटी दूर करने की, तो उसमें एक टेक्निक ये थी बायो फर्मेंटर का भी, जो कि मेरी बैक साइड पे मौजूद है, आप देख सकते हैं। और इस टेक्निक का बेसिक मकसद ये है कि ज़मीन की हेल्थ बेहतर होगी तो जो काला कलर है वो भी बेहतर होगा। और काला कलर के अंदर जो ज़मीनें होती है या कराठी ज़मीनों में जो मेन मसला होता है ज़मीन की सेहत से मुतल्लिक होता है। डॉक्टर साहब, हमारे काश्तकारों की रहनुमाई कीजिएगा कि ये जो आपने फर्मेंटर का जिक्र किया ये है क्या, इसको कैसे बनाते हैं और इसमें क्या अशिया इस्तेमाल करते हैं और फिर जिनको काबिल अमल में लाकर, इस्तेमाल में लाकर ज़मीनों की इस्लाह की जाती है? जी, फर्मेंटर जो होता है इसके अंदर हम कोशिश करते हैं कि 2 पौंड बनाए जाए। एक पौंड के अंदर उसका साइज़ बड़ा होता है, एक छोटा रखते हैं। जो बड़ा पौंड होता है उसके अंदर आप गोबर, देसी खादें, जिस तरह जड़ी बूटियां काट के डाल सकते हैं और इसके अंदर जिप्सम डाल सकते हैं और इसके अंदर हम पानी भर देते हैं। पानी भरने के बाद इसको 15 से 20 दिन के लिए हम छोड़ देते हैं ताकि वो फर्मेंटेशन का प्रोसेस जो है, गलने सड़ने का प्रोसेस मुकम्मल हो सके। दूसरा, इसमें एक अहम बात है, जो बैक्टीरिया होते हैं बायो फर्टिलाइज़र के तौर पे जो आप मार्केट में मौजूद होते हैं, वो बैक्टीरिया भी उनकी अफजाइश हो जाती है, उनकी पॉपुलेशन या तादाद बढ़ जाती है। फिर हम क्या करते हैं कि इस फर्मेंटर में से जो पानी लगाना होता है ज़मीन को, वो पानी जो लगाने के काबिल नहीं है, हम उस पानी को इस फर्मेंटर में से गुजारते हैं। तो हम ये क्या करते हैं कि जो बड़ा पौंड होता है उसमें से पानी दाखिल करते हैं और छोटा पौंड जो होता है उसमें से पानी बाहर आता है। अब वो जो छोटे पौंड का मकसद क्या है कि जो हमने मटेरियल डाला है बड़े पौंड के अंदर, अगर वो डायरेक्ट खाल के अंदर आएगा तो खाल बंद हो जाएगा, जिससे पानी लगाने में मसाइल का सामना करना पड़ेगा। तो कोशिश होती है कि आप देख सकते हैं कि बड़े पौंड और छोटे पौंड के दरमियान में हमने एक रास्ता बनाया है ताकि सिर्फ जो लिक्विड पोर्शन है, जो माए की शक्ल में है, बहने वाला है, वो आ जाए, सॉलिड मटेरियल जो वो नीचे मौजूद रहे और वो फ्यूचर में भी इस्तेमाल हो सकता है। डॉक्टर साहब, इस फर्मेंटर से जो पानी हम गुजारते हैं वो जिस रकबे की इस्लाह की जा रही होती है उसमें वो पानी कितनी बार लगाना पड़ता है या कितने अरसे तक वो पानी लगाना पड़ता है कि ज़मीन काबिल काश्त हो जाती है?
جی، یہ آپ کا ایک بہت اچھا سوال ہے کہ اس فرمنٹر سے کتنے عرصے میں زمین صحیح ہو سکتی ہے۔ یہ تو زمین کی نوعیت پہ انحصار کرتا ہے کہ کتنے عرصے میں، لیکن اس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ کم از کم سیزن میں ایک یا دو دفعہ اس کے ذریعے پانی لگائیں، اور فرمنٹر کی کیپیسٹی کے اوپر آپ اس میں کر سکتے ہیں۔ تو جس زمین کی ہم اصلاح کرنا چاہ رہے ہیں اس کے لیے صرف اسی پانی سے ہی اس کی اصلاح ہو جائے گی، یا اس میں کوئی ایسی فصلیں بھی کاشت کرنی پڑتی ہیں جو کلاٹھی زمینوں کی اصلاح کے کام آتی ہیں؟ جی، اس میں جو سب سے اہم چیز یہ ہے کہ یہ جو پانی اس میں سے فرمنٹر میں سے جائے گا، میں نے پہلے ہی بتایا، یہ زمین کی جو صحت ہے اس کو بہتر کرے گا، زمین کے جو مسائل ہیں اس کو حل کرے گا۔ جب زمین کی صحت بہتر ہوگی تو آپ اس میں ہر طرح کی فصل لگا سکتے ہیں۔ تو پہلے جو ہے وہ جو کلاٹھی زمینوں کی زیر کاشت لانے کی جو تکنیک ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہ اس کے عمل کو سپیڈ اپ کر دیتی ہے، بڑی تیزی سے بڑھاتی ہے، اور اس کے اندر جو مائکروب ہوتے ہیں، جتنی آپ غذائی عناصر ڈالتے ہیں، کھادیں ڈالتے ہیں، ان کی افادیت بڑھ جاتی ہے، پانی لگانے کے مسائل جو ہوتے ہیں وہ حل ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو پودے خوراک نہیں لے پا رہے ہوتے، جذب نہیں کر پا رہے ہوتے، اگر اس کے تھرو آپ یہ پانی لگا کے کھادیں ڈالیں گے تو اس کے جو لاسز ہیں، ضیاع جو ہوتا ہے وہ کم سے کم ہو جائے گا۔ دوسرا ایک اور مین چیز یہ بھی ہے کہ ہمارے کسان یوریا، ڈی اے پی یعنی نائٹروجن، فاسفورس اور پوٹاش ہی ڈالتے ہیں، لیکن جو مائکرو اعضائے صغیرہ ہوتے ہیں جیسے آئرن ہو گیا، بوران ہو گیا، یہ بہت کم ڈالتے ہیں۔ اس فرمنٹر کی ایک یہ خوبی ہے کہ اگر آپ اس کے ذریعے سے پانی لگائیں گے تو اس میں جو اعضائے صغیرہ جو ہوتے ہیں، آئرن ہوگی، زنک ہوگی، بوران ہوگی، جو کہ بہت کلیدی رول ادا کرتے ہیں پیداوار کے اندر، وہ بھی ان کی وہ ضروریات بھی پوری ہوتی رہتی ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب، یہ جیسے فرمنٹر کا آپ نے ذکر کیا، یہ صرف کلاٹھی زمینوں کے لیے ہے، یا جو ہمارے زرخیز رقبے ہیں ان میں بھی اگر آبپاشی کے ذریعے اس طریقہ سے پانی لگایا جائے تو اس سے بھی کوئی فائدہ ہو سکتا ہے؟ جی بالکل، یہ صرف کلاٹھی زمینوں کے لیے نہیں ہے، آپ اس سے جو آپ کا زرخیز رقبہ ہے اس کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ بیسیکلی ایک ٹونک کے طور پہ کام کرتا ہے، جس طرح ایک ٹونک جو آپ کو انرجی دیتا ہے، آپ کی صحت بڑھاتا ہے، یہ زمینوں کی صحت بڑھاتا ہے۔ آپ اس میں یہ اندازہ کر لیں کہ ایک ایکڑ کے اندر اگر آپ نے 20-30 ٹرالیاں ڈالنی ہیں تو اس میں آپ 1-2 ٹرالیوں سے آپ وہی رزلٹ فائدے لے سکتے ہیں جو آپ 20-30 ٹرالیاں کھیت میں ڈال کے لے سکتے ہیں۔ اس سے جو ہے آپ کے پانی کے بھی مسائل حل ہو جائیں گے، پیداوار بھی اچھی رہے گی، اور سب سے بہترین ہے کہ اس کی جو ماحولیاتی تبدیلی کی شدت کی وجہ سے جو کراپ کے اوپر، فصل کے اوپر اثرات آتے ہیں ماحولیاتی تبدیلیوں کے، وہ بھی فصل کے اندر قوت برداشت پیدا ہوتی ہے اس سے۔ یہ فرمنٹر کے ذریعے پانی لگانے سے ہم جو ہمارے کاشتکار بھائی کیمیکل کھادوں کا استعمال کرتے ہیں تو ان کے استعمال میں بھی کوئی کمی واقع ہوتی ہے؟ جی بالکل، آپ نے بہت اچھا سوال کیا ہے کہ اس سے کھادوں کے استعمال میں کیا فرق پڑے گا۔ بہت زیادہ فرق پڑے گا۔ آپ ڈی اے پی کی جہاں پہ ڈی اے پی آپ جب ڈالتے ہیں 50 کلو تو اس کا 10 سے 15% فصل کو ملتا ہے، لیکن اگر یہ اس فرمنٹر کے تھرو پانی لگا کے آپ ڈالیں گے تو وہ آپ کم کھاد سے زیادہ پیداوار لے سکتے ہیں، یعنی آپ 4 بوریوں کی جگہ 1 بوری آپ ڈالیں گے، یعنی اتنا فرق اس میں پڑ جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ یہ جو فرمنٹر ہے اس کے اندر نامیاتی مادہ بھی موجود ہوتا ہے، یہ پانی کو جذب کر کے رکھتا ہے، جلدی سے بخارات بن کے اڑنے نہیں دیتا۔ تو اس کی یہ ہوتا ہے کہ آپ یوریا کھاد جب ڈالیں گے تو اس کا جو یوریا کھاد یا نائٹروجن کھادوں کا جو ضیاع ہے وہ بھی کم سے کم ہوگا۔ یہ کلاٹھے رقبے کو اس طریقہ آبپاشی سے کتنے عرصے میں اس کی اصلاح کی جا سکتی ہے؟ جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ یہ اس کی زمین کی نوعیت پہ ڈپینڈ کرتا ہے، انحصار کرتا ہے کہ کتنے عرصے میں ہوگی، لیکن اس کو اڈاپٹ کرنے سے آپ جیسے یہ سامنے ہمارے رقبہ پڑا ہے تو ہمیں تقریباً 1.5 سال ہوا ہے، آپ یہ دیکھیں کہ اس کے اندر بہتری آ رہی ہے۔ اگر ہر دفعہ پانی لگائیں گے تو 1 یا 2 سال کے اندر آپ رقبہ آباد کر لیں گے۔ اگر آپ جو ہے نا کم فصل سیزن کے اندر 1 یا 2 دفعہ لگاتے ہیں تو وہ ٹائم تھوڑا سا بڑھ سکتا ہے، لیکن اس سے جو ہے کلاٹھی زمینوں کی صحت اور اس کا جو اصلاح ہے وہ بہت جلدی ہو جاتی ہے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر وزیر احمد خان صاحب۔ تھینک یو سر۔ ناظرین، آپ نے کلاٹھی زمینوں کی اصلاح کے لیے فرمنٹر طریقہ آبپاشی کے حوالے سے ڈاکٹر وزیر احمد خان صاحب کی باتیں سنی۔ ہمارے کاشتکاروں کو چاہیے کہ اگر ان کی زمینیں کلاٹھی ہیں تو یہ فرمنٹر طریقہ آبپاشی کو اختیار کریں۔ اس سے نہ صرف ان کی کلاٹھی زمینیں قابل کاشت ہو جائیں گی، بلکہ اس طریقہ آبپاشی سے ان کی جو زرخیز زمینیں ہیں
ان میں کھاد کا بھی کم استعمال ہو سکتا ہے اور ان کی جو پیداوار ہے وہ بھی زیادہ ہو سکتی ہے۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ سیگمنٹ تک اپنے میزبان طاہر ندیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔